اس سلسلہ میں یہ بات ذہن میں رکھیں، میرے رب کی ذات میں بھی کوئی شریک نہیں ہے اور میرے رب کی صفات میں بھی کوئی شریک نہیں ہے۔ شاید کوئی سوچ رہا ہو، تم تو کہتے ہو اللہ بھی مشکل کشا ہے، اللہ تعالیٰ کے نبی علیہ السلام بھی مشکل کشا ہے، تم رب کو بھی مانتے ہو، تم داتا صاحب کو بھی داتا کہتے ہو۔ تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں، یہی وضاحت کرنے تو ہم بیٹھے ہیں، میرے رب کی ذات میں بھی کوئی شریک نہیں اور اس کی صفات میں بھی کوئی شریک نہیں۔ دیکھنا ہے اس کی صفتیں ہیں کیسی اور اس کے بندوں کی صفتیں کیسی ہیں۔ میرا رب غیب جانتا ہے، اس کو یہ غیب کسی نے بتایا نہیں، وہ خود جانتا ہے۔ اور میرے نبی علیہ السلام جانتے ہیں تو رب کے دینے سے جانتے ہیں۔ شرک تب بنے گا جب رب کی صفتیں یا تو معاذ اللہ عطائی مان لی جائیں، تو پھر رب کے محبوبوں کی بھی عطائی، رب کی بھی عطائی تو ایک جیسی بن گئی، یا جیسے رب کی ذاتی ہیں ایسے رب کے بندوں کی بھی ذاتی مان لی جائیں تو پھر بھی مشارکت ہو گئی، اشتراک ہو گیا۔ قربان جاؤں والے سنت، تمہارے عقیدے پہ ان پڑھ سے ان پڑھ بندے سے بھی پوچھ لو کہ تم جو مانتے ہو تو اس کا مطلب کیا ہے، وہ کہے گا رب دیتا ہے، کسی سے لے کے نہیں دیتا، خود دیتا ہے۔ داتا صاحب رب کا دیا ہوا دیتے ہیں، رب دیتا ہے کسی سے پوچھ کے نہیں دیتا، رب کے بندے رب کے اذن کے بغیر پتہ بھی نہیں ہلا سکتے، رب کی توفیق سے جو کچھ کرنے والے ہیں۔ اس واسطے ہم نے اللہ کے بندوں کی صفات ذاتی نہیں مانی، اگر ذاتی ہوتی تو رب کے ساتھ شرک ہو جاتا۔ ہم نے رب کی صفتیں عطائی نہیں مانی، اگر عطائی ہوتی تو رب کی صفتیں اور بندوں کی صفتیں مل جاتی۔ ہمارا یہ عقیدہ ہے، رب ذوالجلال کی ذات میں بھی کوئی شریک نہیں ہے اور صفات میں بھی کوئی شریک نہیں ہے۔ اس سلسلہ میں یہ بات یاد رکھیں، ہم اپنا کیس پیش کر رہے ہیں، ہم نے غلو نہیں کیا، ہم نے کسی بندے کو معبود نہیں بنایا، ہم نے کسی بندے کی عبادت کا عقیدہ نہیں رکھا، ہم نے کسی بندے کو اتنا بڑھا کے کہ معبود قرار دے دیا جائے، ایسا جرم ہم نے نہیں کیا۔ لیکن دوسری کمپنی سوچے کہ انہوں نے رب ذوالجلال کی شان کو کھینچ کے معاذ اللہ کوشش کی، کر نہیں سکتے، لیکن بندوں کے ساتھ ملانے کی کوشش کی اور معیار الوہیت وہ بیان کیا جو شان رب نے بندوں کو بھی عطا فرمائی ہے۔ صرف یہ ثابت کرنے کے لیے ان لوگوں نے دھندہ کیا کہ ہم دنیا کو دکھا سکے دیکھو یہ شرک ہو گیا ہے، رب کی شان کی تنقیص کر کے بندوں کے ساتھ ملا کر انجینئرڈ شرک ثابت کرنے کے لیے دھندہ کیا جاتا رہا۔ آج ہم بتانا چاہتے ہیں ہم نے جرم نہیں کیا، جرم جرم کرنے والوں نے کیا ہے۔ ہم اس رب کو مانتے ہیں، وہ رب عظیم رب کہ جس رب کے بندے بھی اس کی عطا سے مشکل کشا ہوتے ہیں۔